توبہ کرنے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ دو رکعت نماز اکیلے میں پڑھ کے اللہ کے آگے توبہ کریں، کسی کو بتانے دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. مسجد کے محراب میں منبر پڑا ہو، جائے نماز ہٹا کر بچھا لیا جائے، کوئی بات نہیں. جو بچے قرآن پڑھ رہے اللہ ان کے لیے آسان کریں. دعوت تبلیغ کے اختلاف کی وجہ سے اللہ اختلاف کو دور کرے. بد نظری سے بچنے کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھا کریں. جب آدمی خود اکیلے نماز پڑھ رہا ہے، سنا کہ اعوذ باللہ بھی پڑھے گا، بسم اللہ بھی پڑھے گا. پہلی دفعہ حضور کی زیارت کے لیے درود شریف کی کثرت کریں اور اتباع سنت کریں. مسجد عائشہ سے عمرہ باندھ کے نیت کی، طواف کیا، صفا کے تین چکر لگائے، حیض آ گیا، خراب ہو گئی، جدہ چلے گئے، غسل بعد صحبت بھی کر لی ماشاء اللہ، اب عمرہ بھی قضا کریں اور دم بھی دیں. شادی کے لیے علماء یہی فرماتے ہیں کہ سورۃ الرحمن تین دفعہ پڑھ کے دعا کیا کریں. رشتے کے بعد منگیتر سے بات کر سکتے ہیں، منگیتر منگنی کوئی رشتہ ہے ہی نہیں جب تک نکاح نہ ہو. عمرہ قضا آپ نے کر لیا تو ٹھیک ہو گیا. دعا جو ہے وہ اللہ سے براہ راست مانگیں وسیلے کے بغیر. پتہ نہیں عورت شوہر کے پیچھے جو ہے وہ گناہ کرتی ہے تو اللہ پکڑے گی بندہ کیا کر سکتا. عمرے کے دوران طواف کیا، صفا نہیں کیا، بال کاٹ لیے، دم پڑ گئی. یہ جبہ کرتا پہنے سب جائز ہے. کارٹون دیکھنا جو ہے بچوں کے لیے تو ٹھیک ہے، بڑے نہ دیکھیں. انبیاء کے نام پر جو فلمیں ہیں ان کا دیکھنا بالکل ناجائز ہے. کھانے کے وقت پانی پی سکتے ہیں، کوئی بات نہیں، پہلے پئیں، درمیان میں پئیں، بعد میں پئیں، مسئلہ نہیں. کوئی حکیم نے بتایا ہو تو اللہ کو بتا. بارہ اللہ سب کی حاضری قبول فرمائیں. اللہ ہر مسلمان کی اولاد کو صالح اور عالم بنائے. معتزلہ میں کئی لوگ ہیں، بعض کافر ہیں. لقمان سلفی اللہ عالم، میں زیادہ نہیں جانتا ان کے بارے میں، کیا بتا سکتا ہوں. طارق جمیل صاحب نے جو کچھ کہا ہے، وہ زندہ الحمدللہ موجود ہیں، ان سے پوچھیں. احرام کی حالت میں کپڑے دھل رہے، پتہ نہیں کیا دھل رہے. بچی شادی شدہ ہے، اس کا شوہر اس کو لینے بھی نہیں آتا، طلاق بھی نہیں دیتا، چھ سال سے گھر بیٹھی ہے. اللہ مشکل حل کرے، لیکن لازمی بات ہے کہ آپ فلو کر کے اس کا نکاح ختم کرائیں. جب وہ چھ سال سے بیٹھی ہے، نہ لیتا ہے نہ آتا ہے، ایسے نکاح کا کیا فائدہ. مطاب میں بھی کھڑے ہو کے جنازہ پڑھ سکتے ہیں. سود پر گاڑی لی وہ توبہ کرو، استغفار کرو، اور کیا کفارہ ہے. اگر عمرے کے بعد تھوڑے ٹک لگائے ہیں تو دم پڑ جاتی ہے. عمرے کے دوران صابن سے ہاتھ دھو لیے، ایک دو ریال خیرات کر دو. ایک عورت جب جہنم میں جائے گی کہ اس کی وجہ سے چار مرد بھی جہنم میں جائیں گے، کیوں؟ ان باقی کا کیا قصور ہے؟ جس کا قصور ہے وہ جائے گی، باقی کیوں جائیں گے؟ صفا مروہ میں وضو ہو تو اچھی بات ہے، نہ ہو پھر بھی ہو جاتی ہے. میں بیعت کرنا چاہتی ہوں، میری بیٹی کسی اللہ والے کی بیعت کرے. ایک تو میں بیعت کرتا نہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ بیعت کے لیے کسی اللہ والے کو تلاش کریں جو اللہ کے دین پہ چلنے والا ہو، جس کو شریعت کا اللہ کا خوف ہو. موجودہ دور میں تو بہت مشکل ہے آپ گھر میں بیٹھ کے عبادت کرتی رہیں، قرآن پڑھتی رہیں.